بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. سورة العاديات کی تشریح چل رہی ہے. باری تعالیٰ کا ارشاد ان الانسان لربہ لکنود, اللہ تبارک و تعالیٰ نے گھوڑوں کی قسم کھا کر کے انسان کی ایک خرابی اور اس کے ایک نقص کو بیان کیا کہ ان الانسان لربہ لکنود, کہ انسان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرا ہے. وہ ایک طرف تو گھوڑوں کے حالات پر آپ نظر کیجئے, دوسری طرف انسان کا حال دیکھیے, آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ انسان اپنی ناشکری میں کہاں تک پہنچا ہوا ہے. ناشکری کی تین شکلیں, تین صورتیں آپ کے سامنے بیان کی گئی. اب آگے باری تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ, اور وہ خود اس بات کا گواہ ہے, یعنی خود انسان اپنے ناشکرا ہونے کا گواہ ہے. کیسے؟ یعنی صبح سے شام تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نعمتیں بارش کی طرح اس کے اوپر برستی ہیں اور وہ سر سے لے کر پاؤں تک اللہ کی ان نعمتوں میں ڈوبا ہوا ہے, 24 گھنٹے ہر گھڑی ہر لمحہ اللہ کی ان نعمتوں کو استعمال کر رہا ہے, لیکن اس کا جو شکر ادا کرنا چاہیے کرتا نہیں. انسان کا اپنا طرز عمل, اس کی زندگی کا جو طرز ہے, وہ خود اس بات پر گواہ ہے کہ انسان اللہ کا ناشکر ہے. کہاں, کہیں باہر سے گواہ لانے کی ضرورت نہیں. اس کا وجود سرتاپا, اس کے حالات کا ہم جائزہ لیں تو یہ خود اس بات کی گواہی دے رہے ہیں. اس کا طرز عمل اس بات کو بتلا رہا ہے کہ انسان
اللہ کا ناشکرا ہے، گویا وہ خود اپنی ناشکری کے اوپر گواہ ہے. آگے باری تعالی ایک دوسری خرابی اور انسان کا ایک دوسرا نقص بیان کرتے ہیں انہی گھوڑوں کی قسم کو سامنے رکھ کر کے، وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، کہ انسان مال کی محبت میں بہت آگے بڑھا ہوا ہے، بہت پکا ہے. اب دیکھیے یہاں اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں مال کو تعبیر فرمایا لفظ خیر سے. قرآن میں اور جگہ پر بھی مال کو لفظ خیر سے تعبیر کیا گیا ہے، یہاں بھی اللہ تبارک و تعالی نے اس کو خیر بتلایا کہ انسان مال کی محبت میں بہت آگے بڑھا ہوا ہے. یہ مال کی محبت انسان کے اوپر چھائی ہوئی ہے، اس کے دل میں گویا پیوست ہو چکی ہے، اور اسی کی وجہ سے وہ جب مال کو حاصل کرنے کے در پہ ہوتا ہے تو جائز و ناجائز، حلال و حرام کوئی تمیز نہیں، کوئی فرق نہیں کرتا، بس جیسا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیشن گوئی بخاری شریف کی روایت میں ہے، یاتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ منه امن الحلال ام من الحرام. ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے کہ آدمی اس بات کی پرواہ نہیں کرے گا کہ وہ جو مال حاصل کر رہا ہے حلال میں سے یا حرام، بس مال چاہیے. آج کل تو یہ مزاج عام ہوتا چلا جا رہا ہے، گویا مال کو حاصل کرنا اس نے اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا، اس کی محبت اس کے دل میں پیوست ہو چکی ہے. اب آیت میں تو اللہ تبارک تعالیٰ نے مال کو لفظ خیر سے تعبیر فرمایا ہے، خیر تو کہتے ہیں بھلائی کو، اور واقعہ یہ ہے کہ یہ مال جو ہے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو کمانے کے لیے جو طریقہ شریعت مطہرہ نے ہمیں بتلایا ہے اس کے مطابق اس کو حاصل کیا جائے اور اس کے مطابق اس کو استعمال کیا جائے، خرچ کیا جائے، تو وہ خیر اور بھلائی ہی بھلائی ہے. ویسے جیسا کہ پہلے بھی بتلایا جا چکا ہے کہ قیامت کے روز اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں میدان حشر میں انسان سے جو سوال کیے جائیں گے پانچ، ان میں دو سوال تو اسی مال کے متعلق ہے، من اين اكتسبه وفيما انفقه، کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. تو بہرحال یہاں اس آیت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے مال کو جو خیر سے تعبیر فرمایا، یہ دراصل اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اصل تو دیکھا جائے تو مال اپنی ذات کے اعتبار سے اللہ تبارک تعالیٰ کی ایک نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے عطا فرمائی ہے، کہ اس کے بغیر آدمی کی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی. انسان کو بھوک لگتی ہے، بھوک میں کھانے کی ضرورت ہے، انسان کو پہننے کے لیے لباس کی ضرورت ہے، اپنا سر چھپانے کے لیے مکان کی ضرورت ہے. انسان کی ان ساری ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے مال کو پیدا فرمایا ہے. اس مال کے ذریعے سے آدمی اپنی ان ضرورتوں کو پورا کرے، اس اور جائز اور حلال طریقے سے اگر کماتا ہے اور جائز اور حلال طریقے سے وہ استعمال کرتا ہے تو وہ اس کے حق میں خیر ہی خیر ہے، اس کے ذریعے سے وہ اللہ کی خوشنودی اور رضامندی حاصل کر سکتا ہے، اسی لیے اس کو خیر سے تعبیر فرمایا. حدیث پاک میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد، نعم المال الصالح للرجل الصالح، پاک اور حلال مال جو جائز طریقے سے حاصل کیا گیا ہو ایک نیک آدمی کے لیے بہت اچھی چیز ہے.
مال بھی پاک اور حلال ہو، اور جس کے ہاتھ میں وہ مال ہے وہ بھی کیا ہو، صالح بندہ ہو اللہ کا، اس کا مطیع و فرما بردار ہو. تو جائز طریقوں سے حاصل کر کے، جائز طریقوں سے اگر وہ اس کو استعمال کرتا ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو فرما رہے نعمہ، بہترین چیزیں ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت. تو ویسے اپنی ذات کے اعتبار سے تو مال بری چیز نہیں، خیر ہی خیر ہے. برا کیا ہے؟ اگر بری اس کی محبت ہے جو دل کے اندر پیوستہ ہو جاتی ہے اور سارے معاملات کو الٹ دیتی. مال اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے پیدا جو کیا ہے انسان کی ضرورتوں کے لیے، اس اپنا کام چلانے کے لیے، تو اس کو گویا انسان کی خدمت کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، خادم بنا کر کے پیدا کیا ہے. یہ نہیں کہ انسان اس کی خدمت میں لگ جائے، اس کو مخدوم بنا دے. مال خادم ہے، آپ اس سے خدمت لیجئے جب تک کہ اس کی محبت آپ کے دل میں گھر نہیں کر گئی ہے، پیوستہ نہیں ہو گئی ہے، تو وہاں تک وہ آپ کے حق میں خیر ہی خیر ہے اور آپ کے لیے بھلائی کا ذریعہ ہے. حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ نے مال کی ایک بڑی عجیب و غریب مثال ارشاد فرمائی ہے. فرماتے ہیں مولانا نے ان کی کتاب مثنوی شریف، بڑے اونچے اور عمدہ حقائق اور معارف کو انہوں نے مختصر لفظوں میں اشعار کے اندر اپنی اس کتاب کے اندر بیان فرمایا ہے. ہمارے اکابر کے یہاں اس کتاب کا بڑا اہتمام تھا، حضرت حاجی امداد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ تو باقاعدہ اس کا درس دیتے تھے، حضرت حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں بھی اس کے درس کا سلسلہ ہوتا تھا. بڑے عجیب غریب حقائق بیان کیے گئے ہیں. تو بہرحال یہ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے مال کو سمجھانے کے لیے ایک مثال دی ہے اشعار کے اندر. آپ اندر زیر کشتی پشتیش، آپ اندر زیر کشتی پشتیش، آپ در کشتی ہلا کے کشتیش. یعنی مال و دولت کی مثال ایسی ہے جیسے کہ دریا کا پانی، اور انسان کی مثال ایسی ہے جیسے کہ کشتی. اب اگر پانی جو ہے کشتی کے آگے پیچھے دائیں بائیں نیچے ہو تو وہ کشتی کو چلاتا ہے، دھکے دیتا ہے، اس کو آگے بڑھاتا ہے. وہاں جب تک کہ وہ باہر ہے وہاں تک اس کے حق میں مفید اور کارآمد ہے. لیکن اگر یہی پانی کشتی کے اندر داخل ہو گیا تو فرماتے ہیں کہ وہ کشتی کو ڈبو دے گا. اسی طریقے سے مال کی محبت اگر آدمی کے دل میں پیوستہ ہو جائے تو اس صورت کے اندر یہی مال انسان کی ہلاکت کا ذریعہ بن جاتا ہے. تو گویا یہ مال آدمی کو جیسے پانی کشتی کے اندر داخل ہوتا ہے تو اس کو ڈبونے کا کام کرتا ہے، اسی طریقے سے مال کی محبت اگر انسان کے دل کے اندر آ جائے، اتر جائے، تو اس صورت کے اندر یہی مال جو ہے انسان کو ہلاک اور برباد کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے. ویسے ہے ضروری چیز، ہے ایک ایسی چیز کہ اس کے بغیر آدمی کا کام نہیں چلتا. مال نہ ہوگا تو کھائے گا کہاں سے، پہنے گا کیا، رہے گا کہاں، اپنی ضرورتیں کہاں پوری کرے گا. لیکن ہے ضرورت کی چیز، اس کے باوجود جو ہے اس کو اپنے دل میں جگہ نہیں دینی چاہیے، بلکہ بس باہر رکھیں. جیسے کشتی سے پانی باہر ہوتا ہے تو وہ کشتی کے لیے مفید اور کارآمد ہوتا ہے، اس کو دھکے دیتا ہے، آگے چلاتا ہے، اور اگر اندر گھس جائے تو اس صورت کے اندر وہ اس کو ڈبونے کا کام کرتا ہے. تو گویا یہ مال جو ہے حقیقت میں ایک ضرورت کی چیز ہے ہمارے لیے. جیسے بیت الخلاء کی مثال دی جاتی ہے، کوئی بھی مکان آج اس زمانے کے اندر کوئی مکان عموماً ایسا نہیں ہوگا کہ جس کے اندر یہ بیت الخلاء نہ ہو، واش روم نہ ہو. وہ ہے ضرورت کی چیز، اسے وہ ضرور جو کہتے ہیں وہ جائے ضرور ہے، جائے ضرور، ضرورت کی جگہ. تو اس کے بغیر کوئی بھی مکان ہوگا وہ ادھورا ہے، لیکن وہ شوق اور محبت کی چیز نہیں ہے.
وہ تو خالی ضرورت کی چیز ہے، آدمی بوقت ضرورت اس کو استعمال کرتا ہے۔ کوئی آدمی یوں سوچے کہ میں گھر جاؤں گا، بیت الخلاء کے اندر جا کر کے اس طرح بیٹھوں گا، اس طرح اپنا وقت گزاروں گا، کبھی کوئی آدمی اس طرح سوچتا ہے بیت الخلاء کے متعلق؟ کبھی بھی نہیں سوچتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اس کو اپنی ضرورت کی چیز سمجھا ہے، جب تقاضا ہوتا ہے تو اس وقت جائے گا اور اپنی ضرورت پوری کرنے کے بعد نکل آئے گا۔ کوئی بھی اس کو اپنا شوق، اپنی محبت کا مرکز، اپنی رغبت کی چیز نہیں تھا۔ اس کے بغیر مکان ادھورا ہے، کوئی مکان اس کے بغیر کامل نہیں ہو سکتا۔ لیکن اس کے باوجود جو ہے اس کو کوئی بھی آدمی اپنے دل کے اندر جگہ نہیں دیتا، محبت کا مرکز نہیں بناتا۔ تو اسی طریقے سے مال کا حال ہے کہ مال جو ہے انسان کی ضرورت کی چیز ضرور ہے، اس کے بغیر آدمی کا کام چلتا نہیں ہے، لیکن اس کو اگر وہ اپنے دل میں جگہ دے دے گا، دل کے اندر اتار دے گا، اس کی محبت آدمی کے دل میں گھر کر گئی، تو اس صورت کے اندر جو ہے وہ اس کے لیے ہلاکت اور بربادی کا ذریعہ بنے گا۔ خادم کو خادم ہی رکھو، مخدوم مت بنو۔ یہ مال اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کی خدمت کے لیے پیدا کیا ہے، لیکن حال ہو کیا ہو گیا انسان کا؟ انسان مال کی محبت میں ایسا ڈوب جاتا ہے، اس کے کمانے کے لیے 24 گھنٹے جو ہے اپنے آپ کو اسی فکر میں، کس طرح میرا بینک بیلنس بڑھ جائے، کس طرح میری دکان ترقی کر جائے، کس طرح میری فیکٹری بڑھ جائے، کس طرح میں ایک کے بجائے دو دکانیں، ایک فیکٹری کے بجائے دو فیکٹریاں، اتنی زمین ہے اس کے بجائے اس سے ڈیڑھی اور دو گنی زمین کس طرح میں بنا لوں، بس پیسوں کے حاصل کرنے کے چکر میں ایسا لگا رہتا ہے کہ وہ اپنی ذات کو بھول جاتا ہے، اپنے راحت اور آرام کو بھی قربان کر دیتا ہے، تج دیتا ہے۔ کس کے لیے؟ مال کے لیے۔ حالانکہ یہ مال تو اس لیے پیدا کیا گیا تھا کہ اس کے ذریعے سے اس کی ضرورتیں پوری ہو، اس کو راحت ملے، اس کو لذت حاصل ہو، اس کو سکون ملے، اس کے بجائے اپنی راحت کو، اپنی لذت کو، اپنے سکون کو وہ گویا بالکل جو ہے اس کے اوپر قربان کر دیتا ہے۔ عام طور پر جو لوگ مال کی محبت میں گرفتار ہوتے ہیں ان کا یہی حال ہوتا ہے۔ حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق ہمارا مفتی تقی صاحب دامت برکاتہم نے بیان فرمایا کہ ایک صاحب والد صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا کرتے تھے، تو وہ بڑے مالدار تھے، ان کا کاروبار دنیا کے مختلف ملکوں میں پھیلا ہوا تھا، ان کے کئی بیٹے تھے اور اپنے اس کاروبار کو چلانے کے لیے ان بیٹوں کو مختلف ملکوں کے اندر انہوں نے گویا لگا رکھا تھا۔ ایک مرتبہ حضرت مفتی صاحب نے پوچھا، بھائی تمہارے کتنے بیٹے ہیں؟ کہا 5 یا 6 ہیں۔ کہاں ہیں؟ کہا ایک جو ہے سنگاپور میں ہے، ایک ہانگ کانگ میں ہے، ایک لندن میں ہے، ایک فلاں ملک میں ہے، ایک فلاں ملک میں ہے۔ اور اچھا ان سے آپ کی ملاقات کب ہوتی ہے؟ کب ہوئی تھی؟ 2 سال پہلے ہوئی تھی۔ کب؟ سال بھر میں کتنی مرتبہ ہوتی؟ بھائی وہ اپنے کاروبار میں مشغول ہیں۔ بھلا وہ مال کس کام کا جو آدمی کو اپنی اولاد سے دور کر دے، اپنے گھر والوں سے دور کر دے، اپنے جو ہے اپنی لذت اور راحت کو قربان کرا دے اپنے اوپر؟ وہ مال کہاں رہا؟ وہ تو خادم نہیں رہا بلکہ مخدوم بن گیا۔ تو اصل یہ کیوں ہوا؟ اس کی محبت میں آدمی جب گرفتار ہوتا ہے تو اسی کو اپنی زندگی کا مقصود، اسی کو گنتا ہے، میرے پاس کتنے پیسے، ان پیسوں سے مجھے کیا سکون اور راحت ملتی ہے؟ وہ نہیں، اس چیز کو، اس مال کو اللہ تعالیٰ نے میرے لیے ذریعہ بنایا ہے، یہ خود مقصود نہیں ہے، دوسرے اچھے مقاصد کو حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ جب تک آپ اس کو ذریعے کے طور پر استعمال کریں گے وہاں تک تو وہ آپ کے کام کا ہے، اور اگر آپ نے اسی کو مقصود بنا لیا اور اس کو مخدوم بنا لیا تو پھر معاملہ الٹ جائے گا، آپ اپنا سب کچھ اس کے لیے قربان کرنے والے بن جائیں گے۔ بھلا اس مال سے کیا فائدہ جس کی وجہ سے آدمی اپنی اولاد کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھ کر کے ٹھنڈک حاصل نہ کر سکے؟ قرآن پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہے ایک
سورہ مدثر کے اندر ایک کافر کا تذکرہ کیا ہے اور اپنی نعمتوں کو بیان کیا ہے. وہاں باری تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو یہ یہ نعمتیں دی, ان میں بنین شہودا, ہم نے بیٹے دیے جو اس کے سامنے موجود ہیں. اولاد ماں باپ کی آنکھوں کے سامنے ہو اور ان کو دیکھ کر ان کے جو ہے ان کی خدمتوں سے ان کے اعمال خیر کو دیکھ کر کے ماں باپ اپنی آنکھیں ٹھنڈی کریں, تب تو وہ ان کے حق میں کیا ہے, نعمت. ورنہ وہ اولاد کوئی نیو یارک میں ہے, کوئی لندن میں ہے, کوئی پیرس میں ہے, وہاں لاکھوں اور ہزاروں کروڑوں کما بھی رہے ہیں تو اس سے کیا حاصل. گویا جو مقصد تھا دولت کا وہ تو حاصل نہیں, وہ آدمی نے اپنے آپ کو اس کے اوپر فنا کر دیا. تو یہ اس کی وجہ کیا ہوئی کہ یہ محبت میں گرفتار ہوا. اگر یہ محبت میں گرفتار نہ ہوتا, اس مال کو جو درجہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, جو حیثیت دی ہے, اس کو اپنی اسی حیثیت کے اوپر باقی رکھتا تو اس صورت کے اندر یہ صورت نہ پیش آتی اور یہ نوبت نہ پیش آتی. تو بہرحال یہ عام طور پر جو ہے وہ آدمی جو ہے مال کی محبت میں گرفتار ہونے کے بعد جو ہے اس اسی مصیبت کا مصیبت میں پڑتا ہے. باقی ایک مرتبہ محبت آ گئی اور مال کی طلب پیدا ہو گئی, حل میں مزید میں اور زیادہ بڑھاؤں اور زیادہ اپنے مال کو بڑھاؤں, تو اس صورت میں جو ہے وہ زندگی بھر کبھی اس کو سکون اور چین نہیں آ سکتا. حدیث میں آتا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, لو کان لابن آدم وادی من ذہب لابتغى ان يكون له واديان ولو كان له واديان لابتغى ان يكون له ثلاث ولا يملا جوف ابن ادم الا التراب. قدوس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کسی انسان کے پاس سونے کی ایک وادی, دو پہاڑ جو ہوتے ہیں, دو پہاڑوں کے درمیان جو ہموار جگہ ہوتی ہے, کھیڑ جس کو گجراتی میں کہتے ہیں, تو وہ بڑا بہت بڑا خلا ہوتا ہے, کوئی معمولی نہیں ہوتا. تو اگر ایک پوری وادی جو ہے سونے کی بھری ہوئی ہے تو بھی وہ چاہے گا کہ میرے پاس دو ہو جائیں, اور دو ہوتی دو ہے تو وہ تمنا کرے گا میرے پاس تین ہو جائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انسان کے پیٹ کو تو قبر کی مٹی ہی بھر سکتی, یا تو قناعت. دنیا میں رہتے ہوئے اس کو پیٹ کو بھرنے والی ایک ہی چیز ہے, قناعت. آدمی قناعت اختیار کر لے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے, اللہم قنینی بما رزقتنی و بارک لی فی, کہ اللہ آپ نے جو روزی مجھے دی اس پر مجھے قناعت عطا فرمائیے اور میرے لیے اس میں برکت عطا فرمائیے. یعنی آدمی یوں سوچ لے کہ میں نے شریعت کے حدود میں رہتے ہوئے اپنے مقدور بھر جتنی کوشش کرنی چاہیے تھی کر لی, اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرے لیے جو فیصلہ ہوا وہ میرے ہاتھ میں آ چکا ہے. اب ویسے بھی آپ کتنے ہی ہاتھ پیر مارے اس میں کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے, تو آپ اسی پر آپ راضی رہ کر کے اللہ تعالیٰ سے برکت کی دعا کر لیجئے کہ اللہ آپ نے جو مجھے روزی دی ہے اس میں برکت عطا فرما دیجئے, مجھے اس پر قناعت عطا فرما دیجئے اور میرے لیے اس میں برکت ڈال دیجئے. اگر اللہ تعالیٰ قناعت کی صفت عطا فرما دیں اور اللہ کی دی ہوئی روزی میں ہمیں برکت مل جائے, پھر ہمارے سارے مسائل حل ہو جائیں گے. ضرورت اس کی اللہ سے دعا اس کی کرنی چاہیے, مال کی کثرت کی دعا نہیں کرنی چاہیے. حقیقت تو یہی ہے. بہرحال کہنے کا حاصل یہ ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے اگر آپ جو ہے مال کے ذریعے سے اپنا پیٹ بھرنا چاہیں گے تو وہ بھر سکیں گے نہیں. انسان کے پیٹ کو تو قبر کی مٹی بھرے گی, حضور کا ارشاد ہے. ہاں اگر آپ قناعت اختیار کر لیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو جو کچھ اللہ نے عطا فرمایا ہے اپنے قدرت سے اپنے فیصلے سے اس میں اللہ تعالیٰ برکت ڈال دیں اور آپ کو قناعت عطا فرما دیں, آپ کے مسائل اس سے حل ہو جائیں گے. بارہ کہنے کا حاصل یہ ہے کہ جو آدمی یوں سوچے کہ یہ جتنے بھی اسباب و وسائل ہیں دنیا میں جس میں مال بھی ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کو میری ضرورتوں کے لیے پیدا فرمایا ہے, میرا خادم بنا کر کے پیدا فرمایا ہے, اور مجھے اللہ تعالیٰ نے اپنے
احکام کو پورا کرنے کے لیے، اپنی عبادت کے لیے، اپنی طاعت کے لیے پیدا فرمایا ہے، یہ اگر سوچ لے اور جو ہے سمجھ جائے کہ یہ مال میرا مخدوم نہیں ہے، تو اس صورت کے اندر مسئلہ اس کا آسان ہو جائے گا. ویسے تو ورنہ یہی مال اس کی کثرت قیامت کے روز آدمی کے لیے عذاب بن جاتی ہے. قرآن پاک میں باری تعالیٰ نے کا ارشاد ہے، والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. باری تعالیٰ نے بہت تفصیل سے بتلایا، جو لوگ سونے اور چاندی کو جمع کرتے ہیں اور اللہ کے راستے میں اس کو خرچہ نہیں کرتے، تو اے نبی آپ ان کو بشارت سنا دیجئے. دیکھو باری تعالیٰ نے یہاں لفظ بشیر استعمال فرمایا، خوشخبری سنائیے دردناک عذاب. اور پھر آگے جس دن یعنی قیامت کے روز، یوم یوم علیہا جن فی نار جہنم، اسی سونا چاندی کی تختیوں کو جہنم میں تپا کر کے اس کی پیشانی، اس کے پہلو، اس کی پشت جو ہے اس کو داغا جائے گا اور کہا جائے گا ذوقوا ما کنتم تکنزون، یہ جو تم مال جمع کرتے ہو اس کا مزہ چکھو. حقیقت تو یہ ہے کہ اگر مال جمع کر لیا اور اس کا حق ادا نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس سلسلے میں جو احکام دیے گئے ہیں کہ آپ اس مال کے حقوق کو ادا کرتے ہوئے زکوٰۃ کی ادائیگی کا اہتمام کریں، اور خالی زکوٰۃ کی ادائیگی پر نہیں بلکہ جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے، انما فی المال حقا سوى الزکاۃ، زکوٰۃ کے علاوہ بھی مال کے اندر اور حقوق ہیں. آپ کا حق ہے، آپ کے بال بچوں کا حق ہے، آپ کے گھر والوں کا حق ہے، آپ کے ماں باپ کا حق ہے، آپ کے رشتہ داروں کا حق ہے، غریبوں اور محتاجوں کا حق ہے. آپ یہ نہ سمجھیے کہ یہ مال صرف اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو دیا ہے وہ آپ کے اکیلے کے لیے دیا ہے، بلکہ ویسے بھی ایک مومن کو چاہیے کہ کمانے کے اندر نیت سب کی کر لے، اور اس کی اس کمائی کے ذریعے سے اللہ کے جتنے بھی بندوں کی ضرورتیں پوری ہوگی وہ سب ثواب اس کو ملتا رہے گا. حقیقت تو یہ ہے کہ آپ کے پاس جو مال آ رہا ہے، یہ مت سمجھنا یہ خالص اکیلا میرا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ بہت سے اپنے بندوں کی ضرورتوں کو دوسرے بندوں کے ذریعے سے پوری کرواتے ہیں. ہمارے پاس مال آیا، ہمیں یوں سمجھنا چاہیے کہ میرا اکیلا کا نہیں ہے، اس میں میری گھر والی کا حصہ ہے، میرے بال بچوں کا حصہ ہے، میرے بھائیوں بہنوں کا حصہ ہے، میرے ماں باپ کا حصہ ہے، میرے رشتہ داروں کا حصہ ہے، میرے پڑوسیوں کا حصہ ہے، غربا اور مساکین کا حصہ ہے، اور باقاعدہ ان مالی حقوق کو ادا کرنے کا اہتمام بھی کیا جائے. اگر ان حقوق کو ادا نہیں کیا گیا اور رہنے دیا گیا تو نتیجہ کیا ہوگا؟ وہ مال آپ کے ساتھ تو آنے والا ہے نہیں. جو آدمی کتنا ہی کما لے، ساری دنیا جمع کر لے، تو بھی ظاہر ہے کہ وہ یہی چھوڑ کر کے جانا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کا جب انتقال ہوتا ہے تو اس کے ساتھ جو ہے تین چیزیں جاتی ہیں. یعنی جنازہ جب جائے گا تو ایک تو اس کے رشتہ دار جو ہوتے ہیں، گھر والے، خاندان والے، وہ جنازہ لے کر کے جاتے ہیں. اس کا مال جاتا ہے، وہ مال میں مطلب یہ کہ کفن ہے کچھ اس میں، اور یہ جو ہے جنازے کی جو ہے جنازے کا کیا کہتے ہیں، چارپائی ہے جنازے کی، اور دوسری کچھ چیزیں. اور زمانے جاہلیت میں جو ہے باقاعدہ ایک دستور یہ بھی تھا کہ آدمی کا جتنا مال ہوتا تھا، جب اس کو لے جاتے تھے دفن کرنے کے لیے تو سارا مال بھی ساتھ لے جاتے تھے، اور دفن کر کے بعد پھر واپس لاتے تھے. اور تیسرا جو ہے اس کے اعمال اس کے ساتھ جاتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ دو چیزیں تو واپس آ جائے گی، آپ کے اعمال آپ کے ساتھ رہیں گے. تو حقیقت تو یہ ہے کہ اس مال کے لیے اگر آپ نے اپنے اعمال کو خراب کیا ہے، اپنے دین کو برباد کیا ہے، اور جو ہے رشوت کے ذریعے سے حاصل کیا، لوگوں کو دھوکہ دے کر کے حاصل کیا، چوری کے ذریعے سے حاصل کیا، سود کے ذریعے سے حاصل کیا، تو یہ ساری بدعمالیاں جو ہے وہ تو آپ کے پاس رہ جائے گی، اور یہ مال جو ہے یہاں جو ہے آپ کے ساتھ جائے گی، اور یہ مال یہاں دنیا میں رہ جائے گا.
اس لیے ضرورت ہے کہ آدمی مال کو بس جتنا درجہ اللہ نے اس کو دیا ہے اسی درجے میں رکھے, اور وہ کیا ہے, اس کی محبت کو اپنے دل میں گھسنے نہ دے. جو خرابی کی چیز ہے وہ اس آیت میں یہی بیان, وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, کہ اپنی مال کی محبت میں وہ بہت آگے بڑھا ہوا ہے. بس مال ضرور کمائیے, استعمال بھی کیجئے, خرچ بھی کیجئے, لیکن اس کی محبت کو اپنے دل میں جگہ نہ دیجئے. جہاں اس کی محبت دل میں آئے گی وہیں پھر ساری خرابیاں اس کے لیے, جو آدمی اپنے دین کو قربان کرتا ہے, غلط جو ہے طریقے اپناتا ہے مال کو حاصل کرنے کے لیے, اس سب کی وجہ یہ مال کی محبت ہے. اسی کو اس آیت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, کہ یہ آدمی جو ہے اپنی مال کی محبت کے اندر بہت آگے بڑھا ہوا, بہت پکا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو مال کے معاملے میں اسی چیز کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے. وہاں نظام الدین مرکز کے اوپر حضرت مانا یعقوب صاحب سہارنپوری جو تھے مقیم سالہ سال سے, بہت قدیم سے, ان کے انتقال کی ابھی خبر آئی ہے. ان کے لیے بھی دعائیں مغفرت فرمائیں اور اپنی اپنی حیثیت کے مطابق بھی سالے ثواب کا بھی اہتمام کریں. اللہ تبارک تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے اپنے رحمت میں. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک, اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلی سیدنا و مولانا محمد کما تحب و ترضا بعدد ما تحب و ترضا. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما, تیری مرضیات پر ہم کو زیادہ سے زیادہ چلا کر تیری نامرضیات سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقوں اور سنتوں کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں جاری کرنے اور اپنانے کی تو ہمیں توفیق و سعادت عطا فرما. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقوں کی محبت اور غیروں کے طریقوں کی نفرت ہمارے قلوب کے اندر ڈال دے. اے اللہ, تمام رذائل سے ہم کو پاک اور صاف فرما کر محاسن اخلاق سے مزین فرما. تیری معرفت و محبت کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما. تیری یاد سے ہمارے دلوں کو آباد فرما. دوام ذکر اور دوام طاعت کی ہمیں توفیق عطا فرما. اے اللہ, تمام اعمال میں اخلاص, اتباع اور احتساب کی کیفیت نصیب فرما ہمیں اور ہمارے اہل و عیال اور تمام متعلقین کو. اے اللہ, صحت, قوت, عافیت, سلامتی, دنیا آخرت کی بھلائیوں سے مالا مال فرما. ہماری تمام ضرورتوں کی تو اپنے خزانہ غیب سے کفالت فرما. ہمیں کسی کا محتاج و دستنگر نہ بنا. ہماری روزیوں میں برکت اور وسعت عطا فرما. اے اللہ, ہماری اولادوں کو عقائد حقہ, علوم نافعہ, اعمال صالحہ, اخلاق فاضلہ سے آراستہ فرما. برے اخلاق, برے کردار و گفتار, برے عادات و اطوار, بری صحبتوں, برے ماحول کے برے اثرات اور برے لوگوں کی بری عادتوں کا نشانہ بننے سے ان کی پورے پوری حفاظت فرما. اپنی شان ربوبیت سے اے اللہ, تو ان کی تربیت فرما کر ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک, ہمارے دلوں کا سرور, ہمارے لیے صدقہ جاریہ اور ہماری امیدوں سے بڑھ کر کے بنا دے.
اللہ آج کی اس مجلس میں جن دونوں بچوں نے اپنے حفظ کی تکمیل کی ہے ان دونوں کو بے انتہا قبول فرما، جس طرح تو نے ان کے سینوں کو قرآنی الفاظ سے مزین فرمایا، قرآنی علوم و معارف سے بھی ان کو مالا مال فرما، قرآنی اعمال صالحہ کا ان کو اہتمام نصیب فرما، قرآنی اخلاق فاضلہ سے ان کو آراستہ فرما، رات اور دن کی مختلف گھڑیوں میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کر کے اس کا حق حفظ ادا کرنے کی ان کو توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، حفظ کی تکمیل پر جو وعدے تو نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان مبارک سے دیے ہیں، ان وعدوں کو ان بچوں، ان کے والدین، ان کے اساتذہ، ان کے مربیوں اور ان کے اہل خاندان کے حق میں پورا فرما۔ اے اللہ، جنہوں نے بھی اپنے اولاد کو حفظ میں لگا رکھا ہے ان کے لیے حفظ کی تکمیل کو آسان فرما۔ اللہ ہمیں اور ہمارے تمام متعلقین کو نماز کا قائم کرنے والا بنا دے، نماز کا عشق و محبت ہمارے دلوں کے اندر ڈال دے، نماز کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، نماز کا خشوع و خضوع ہمیں عطا فرما، نماز کے انوار و برکات سے ہماری زندگیوں اور ہمارے گھروں کو اے اللہ منور اور معمور فرما، عبادات کا اہتمام نصیب فرما، معاملات کی درستگی عطا فرما، معاشرت کا حسن عطا فرما، آپسی حقوق کی ادائیگی کا اہتمام نصیب فرما، آپس کی حق تلفیوں سے اے اللہ ہماری پورے پوری حفاظت فرما، مختلف حیثیتوں سے جو ذمہ داریاں تو نے ہم پر لازم کی ہیں پوری امانت و دیانت کے ساتھ ان کو ادا کرنے کی ہمیں توفیق و سعادت عطا فرما، ان کی ادائیگی میں ادنا خیانت اور بددیانتی کے ارتکاب سے اے اللہ تو ہماری پورے پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ تو ہمیں اپنی کمزوریوں، اپنی کوتاہیوں، اپنے قصور، اپنے عیوب و ذنوب کا ادراک اور احساس عطا فرما کر اس کی اصلاح کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ایمان کی سلامتی کے ساتھ دنیا سے جانا نصیب فرما، معلوم نہیں کب اور کہاں زندگی کی شام ہو جائے، ایسی حالت میں موت آوے کہ ہمارے دل ایمان کے نور سے منور ہوں، زبان پر کلمہ طیبہ جاری ہو، تو ہم سے راضی ہو اور ہم تجھ سے راضی ہوں، تیرے اور تیرے بندوں کے حقوق میں سے کوئی حق ہم پر واجب الادا باقی نہ رہ گیا ہو۔ اللہ ایسی حالت میں موت عطا فرما، قبر کے عذاب سے حفاظت فرما، محشر کی ہولناکیوں سے حفاظت فرما، اس دن کی رسوائی سے بچا لے، اس دن اپنے عرش عظیم کا سایہ نصیب فرما، اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں حوض کوثر کا جام نصیب فرما، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت مرحمت فرما۔ اے اللہ، نیکیوں کے پلڑے کو جھکا دے، دانے ہاتھ میں نامہ اعمال نصیب فرما، پل صراط پر سے عافیت کے ساتھ گزار کر جہنم کے عذاب سے پورے پوری حفاظت فرما کر اے اللہ جنت کے اندر دخول اولین نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمارے بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، ہمارے جو اکابر بیمار ہیں اے اللہ ان کو بھی صحت عافیت عطا فرما کر ان کے سایوں کو تادیر صحت و قوت کے ساتھ ہمارے سروں پر قائم فرما۔ اے اللہ، حضرت مولانا یعقوب صاحب کی بھرپور مغفرت فرما، اپنی رحمتوں مغفرتوں سے ڈھانپ لے، جنت الفردوس میں ان کا اعلیٰ مقام و مراتب عطا فرما۔ اے اللہ، ان کی دینی دی اللہ علمی تبلیغی خدمات کو حسن قبول عطا فرما کر تیرے قرب اور اے اللہ تیری رضا کا ذریعہ بنا، ان کی حسنات کو قبول فرما کر سیئات سے درگزر فرما، ان کی قبر کو جنت کا باغیچہ بنا، ان کے تمام پسماندگان کو اللہ اور ہم سب کو صبر جمیل اور عدل جزیل سے نواز دے۔ اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، حاجت مندوں کی حاجتیں پوری فرما، قید و بند میں جو محبوس ہیں اے اللہ ان کو رہائی نصیب فرما، مقدمات میں جو ماخوذ ہیں ان کو بری فرما، جو جس مصیبت میں گرفتار ہے اے اللہ اس کو اس سے نجات عطا فرما۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی جہاں کہیں بھی ہو اس کے ایمان و اسلام کی
جان و مال کی، عزت و آبرو کی، اہل و عیال کی، تجارت و زراعت و کاروبار کی، ہر چیز کی پورے پوری حفاظت فرما۔ پورے عالم میں امت محمدیہ جہاں مظلومیت کا شکار ہے، اللہ اس کی بھرپور نصرت فرما، ظالم کے ہاتھ کو ظلم سے روک دے۔ اللہ اس ملک میں امن و امان کی فضائیں قائم فرما، یہاں بسنے والی قوموں میں آپس میں محبت، رواداری اور حسن سلوک کو عام فرما۔ اللہ جو لوگ ان کے درمیان بغض اور عداوت کے بیج بو کر اپنا ناروا مقاصد کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ ان کی سازشوں کو ناکام کر دے۔ اللہ شاعر اسلامیہ کی پوری پوری حفاظت فرما۔ اللہ تمام مدارس عربیہ، مکاتب قرآنیہ، مراکز دینیہ، خانقاہوں کی، مساجد کی، تبلیغی اور دینی مراکز کی، اور اللہ تیرے دین کا کام جہاں کہیں جن شکلوں میں ہو رہا ہے اور تیرے یہاں مقبول اور پسندیدہ ہے، سب کی حفاظت فرما، کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، ان کو اخلاص، استقامت، ہمت اور حوصلہ عطا فرما، ان کے راستے کی رکاوٹوں کو دور فرما، ان کی مشکلات کو آسان فرما، ان کی ضروریات کی کفالت فرما، ان کو مخلص اور فعال کام کرنے والے افراد عطا فرما، ان کاموں کو انجام دینے کے لیے ان کے مناسب اسباب و وسائل عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے والدین، ہمارے اساتذہ، ہمارے مشائخ جنہوں نے ہماری تعلیم و تربیت کے لیے مشقتیں اٹھائی، تکلیفیں جھیلی، ہماری غفلتوں کو برداشت کیا، اللہ ان تمام کو تو ہماری طرف سے اپنی شایان شان بہترین بدلہ دنیا اور آخرت کے اندر عطا فرما۔ جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، اپنی رحمتوں مغفرتوں سے ڈھانپ لے، جنت الفردوس میں ان کو اعلیٰ مقام و مراتب عطا فرما۔ اور جو موجود ہیں اللہ ان کی عمروں میں، ان کی صحت و قوت و عافیت میں، ان کے اعمال خیر میں، ان کی علمی دینی ملی خدمات میں بے انتہا خیر و برکت عطا فرما کر ان کی قدردانی کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ اللہ جو صلاحیتیں، جو قوا، جو اسباب و وسائل اور جو نعمتیں تو نے ہمیں عطا فرمائی ہیں، ان سب کو تیرے دین، علم دین اور ایمان و اسلام کی اشاعت کے لیے، حفاظت کے لیے، خدمت کے لیے استعمال کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ اللہ ان قیمتی سرمایوں کو دنیا کے پیچھے ضائع کرنے سے ہماری حفاظت فرما، ابنائے دنیا میں سے نہ بنا، ابنائے آخرت میں سے بنا دے۔ اللہ تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر اور بھلائی تجھ سے مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما، جن شرور و برائیوں سے پناہ چاہی اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما۔ اس مجلس میں شریک اللہ تیرے تمام بندوں اور بندیوں کی جائز اور نیک مرادیں پوری فرما، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما، آج تک تجھ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں ہوئے، اب بھی اور آئندہ بھی محروم نہ فرما۔ ربنا جینا کا تائبین فلا تردنا خائبین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا